مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کا آج 145واں یوم پیدائش. ملک بھر میں اقبال ڈے کے موقع پر آج عام تعطیل. پاک بحریہ کے دستے نے اعزازی گارڈز کی ذمہ داریاں سنبھال لیں. اسٹیشن کمانڈر لاہور کوموڈور ساجد حسن تقریب کے مہمان خصوصی تھے. میجر جنرل محمد شہباز خان گیریزن کمانڈر کی بھی مزار پر حاضری. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کی مزار اقبال پر حاضری. پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی.